وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، وبالإجابة حق جدير. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به، اللهم إن لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا، اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيا مذنبا فتجاوز عن سيئاته وذنوبه، واجعله عندك في أعلى عليه، واخلف على أهله في الغابرين، وارحمه واغفر له واحشره مع محمد وآل محمد عليهم السلام. اللهم اغفر لهذا الميت وارفع درجاته ونور مركده ووسع قبره وجعل الله قبره روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. الله أكبر. الفاتحة. تمام مناظر مراحل آسان فرما، پروردگار قبر میں تا قیامت راحت و آسانیاں نصیب فرما، محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کے صدقے پروردگار اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں تا قیامت نازل فرما، محمد و آل محمد کے پاک و پاکیزہ نور سے اس کی قبر کو روشن نورانی فرما، متقاضی بشریت اس سے جو غلطیاں کوتاہیاں گناہان صغیرہ کبیرہ سرزد ہوئے اپنی عزت و جلال کے صدقے اپنے فضل و کرم کے صدقے معاف فرما، اس کی کوتاہیوں سے درگزر فرما، ساقی کوثر کے ہاتھوں سے سیراب فرما، دیوان حمد کی ٹھنڈی چھاؤں نصیب فرما، حق محمد و آل محمد عزاداران مظلوم کربلا میں شمار فرما، شہداء کربلا کے قدموں میں جگہ عطا فرما، پروردگار حق محمد و آل محمد
حافظ قرب آل محمد نصیب فرما، حافظ آل محمد نصیب فرما، جنت الفردوس میں آل محمد کے قدموں میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، بسمندگان کو صبر جمیل عطا فرما، خصوصاً اس کا جو بیٹا ہے وہی سوگوار نہیں ہے، وہی صرف اس کا حقدار نہیں ہے کہ اس سے تعزیت کی جائے، پوری قوم تعزیت کے لیے تیار کھڑی ہے اور پوری قوم کو تعزیت پیش کی جاتی ہے، پروردگار اس سوگوار قوم کو صبر عطا فرما، خصوصاً اس کے پسران کو، اس کے گھر والوں کو صبر عطا فرما، پروردگار جتنے حاضر ہوئے ان کی حاضری قبول فرما، اجر عظیم عطا فرما، محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کے صدقے ان کے جتنے مرحومین جا چکے ان کی بخشش، ہم سب کو موت سے پہلے توبہ کی سعادت عطا فرما، زیارت نصیب فرما، آل محمد کی خصوصاً ہوا ہے مرحوم صاحب، مولا سوالات و منکر و نکیر کے جوابات میں استقامت عطا برحمت یا ارحم الراحمین بحق محمد و آلہ المطہرین الطاہرین آمین یا رب العالمین. اس طرف سے پاؤں کی طرف سے آئیں گے اور چہرہ دیکھتے ہوئے آگے گزر، محمد و آل محمد.